وسهرك مزا وإفطارك بوك وقرآن في تلاوة ونماز كمامول وروزي كي بركة وروزي كنور مبارك وسبكو ماه رمضان. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے رمضان کے روزے کو فرض سمجھ کر ثواب کی امید سے رکھا وہ بخشا گیا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں یہ زبانوں کو. جب وہ زبان دیتا ہے پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے بخشنے پہ آئے جب امت کے گناہوں کو تحفے میں گناہگاروں کو رمضان دیتا ہے. کوئی ادھوری نہ رہے دعا کسی کی سب کے لیے ایسا مبارک رمضان ہو. روزے دار کے لیے دریائی مچھلیاں تک دعائیں مغفرت کرتی ہیں اور افطار کے وقت تک کرتی رہتی ہیں. اشتاقنا لاخواننا والصحب كانوا سائلين منهم عليهم دلنا قال النبي هم الذين يبادلونا حبنا اللي لدربي تابعين ما شفتهم بس الهنا لما التقيهم بعد حين بعد حين برکت والے مہینے کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ سب کی پریشانیاں دور کرے اور آپ سب کی زندگی خوشیوں سے بھر دے. آمین ثم آمین. رمضان مبارک. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. اللہ حافظ. آپ کو میں ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں.